अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग आज? अल्हम्दुलिल्लाह वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, चलिए रिकैप से स्टार्ट करते हैं। तो हमने ये पढ़ा था कि उत्बा बिन रबिया, ठीक है, ये जो शख्स था ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऑफर लेकर आया था कि भाई आपको माल चाहिए तो हम आपको सबसे मालदार आदमी बना देंगे, सरदारी चाहिए तो हम आपको सरदार बना देंगे, बादशाह भी बना देंगे आप कहेंगे तो, और अगर आपके ऊपर कोई जिन भूत का साया है तो हम उसका इलाज भी करा देंगे। ठीक है, सारी ऑफर्स दी थी, सबके सब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है रिजेक्ट कर दी थी उसकी ऑफर्स ना। और सूरह हामीम की ये जो आयत सामने आ रही है ये तिलावत की थी। अब ये जो तिलावत की तो वो उसके ऊपर बहुत ज्यादा असर होने लगा। जैसे ही पता कुरान पाक की आयत को अगर हम समझ के पढ़ें तो हमारे ऊपर भी कितना असर हो रहा होता है ना। तो उसके ऊपर बड़ा एक असर होने लगा और जो है फिर वो वहां से चला गया और अपने साथियों के पास गया। तो उसने फिर कहा कि भाई उनको छोड़ दो उनके हाल पे, ठीक है। और उसने ये भी कहा कि कोई बहुत जबरदस्त वाकया जो है होने वाला है। जब मैंने उसका कॉल सुना, यानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब कॉल सुना जो भी वो फरमा रहे थे, तो अब मुझे ना आइडिया हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता कि हमें उनको ज्यादा नहीं छेड़ना चाहिए। और कोई बहुत जबरदस्त वाकया तुम लोग देख लेना रोनमा होने वाला है, तो बस उनसे दूर दूर रहो, उनको करने दो उनका काम ना, और तुम लोग अपना काम करो। अच्छा, फिर उन्होंने कहा कि ये मेरी राय है, बाकी तुम लोग जो समझो भाई वो करो आगे। अच्छा, फिर जो है आगे बताया गया है कि अबू तालिब को ना खतरा होने लगा था कि जब इतनी ज्यादा वो चीजें देख रहे थे, कितने वाकयात पैदल पै पेश आ रहे थे ना, कि भाई मुशरिकीन ने कह दिया था अबू तालिब को कि हम मुकाबला आराई करेंगे, फिर देख लेते हैं भाई जो जीतता है। फिर जो है जो उनका जो भतीजा अमारा बिन वलीद था, उसके एवज उन्होंने कहा था कि आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमें दे दें, आप जो है हमारा बिन वलीद को रख लें, वो भी अच्छा नौजवान शख्स है। और फिर अबू जहल ने जो भारी पत्थर लेकर सर कुचलना चाह रहा था नाउजुबिल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो वाकया मतलब उनको लग रहा था ना अबू तालिब को कि बाल बाल बच रहे हैं, अल्लाह ना करे कभी कोई ऐसी बात हो जाए कि वो खुदा ना खास्ता कोई इन्हें कत्ल कर दे, तो उनको डर लगता था। तो वो अच्छा, फिर आगे वो भी बताया गया जो उकबा बिन अबी मुअय्यिद का वाकया था कि चादर लपेट कर गले में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गला घोटने की कोशिश की थी उनकी। फिर हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु तलवार लेकर निकले तो थे ना उनकी तरफ। तो इतने सारे वाकयात पेश आ रहे थे कि उन्हें घबराहट हो रही थी कि कहीं कोई इस तरह का गलत कदम ना उठा लेना, तो और कामयाब ना हो जाए, अभी तक तो नाकाम हुआ था। तो इसलिए उन्होंने कहा कि भाई हजरत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु बेशक इस्लाम ले आए हैं, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बेशक बहुत ताकतवर लोग हैं ये, लेकिन फिर भी जब इतने सारे लोग मिलकर अटैक करेंगे तो ये दोनों भी क्या कर लेंगे। तो इसलिए ना उन्होंने फिर जो है उनको समझाना चाहा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि मतलब जैसे ही उन्हें एक डर था कि जो है कहीं खुदा ना से कत्ल ना हो जाए, तो उन्होंने फिर क्या कहा। अच्छा, अच्छा, उन्होंने फिर ये सोचा ना, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं इस दफा समझाया था क्योंकि वो इतनी दफा ट्राई कर चुके थे। उन्होंने था कि नहीं मेरे भतीजे ने तो नहीं माननी मेरी बात। तो अब जो है क्या करते हैं, किस तरह प्रोटेक्शन करते हैं, तो उनको फिर ये था कि अब जो है मिशन तो उनको चलाना था हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उनको ये तो डिसाइड उन्होंने कर लिया था कि भाई वो जो काम कर रहे हैं उनको करने देना है, ठीक है। तो लेकिन उन्होंने ये कहा कि दो खानदानों को जमा किया, यानी हाशिम और मुत्तलिब, ठीक है ना, जो उनके खानदान थे, सबको जमा किया और कहा कि भाई देखो हमारा तो ये है ना कि मतलब अरब में ये चीज राइश थी ना कि खानदान के जो सॉरी कबीलों के जो लोग होते हैं उनको हर हाल में बचाना है, ठीक है, चाहे वो हक पर हो चाहे वो हक पर ना हो। तो उन्होंने उन लोगों को कहा कि जो मुसलमान हो गए हैं या जो काफिर हैं, ठीक है, दोनों सूरतों में है तो आपके खानदान के ही ना हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सबने मिल के जो है, मैं अकेला नहीं उनको प्रोटेक्ट कर सकता, सबने मिल के उनकी प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी लेनी है और फिर इस तरह से आगे चलना है इंशाल्लाह ना। तो वो सबके सब मान गए क्योंकि ये तो उनके अंदर था ही ना कि भाई अपने खानदान के लड़के को तो बचाना ही बचाना है। तो अब जो है ये मुशरिकीन के लिए बड़ा सेटबैक था कि इतने सारे लोग, पूरा का पूरा खानदान उनका जमा हो गया उनकी प्रोटेक्शन के लिए और उनकी हिमायत में। हाँ, सिवाय एक शख्स के, अबू लहब, उसने वो मुशरिकीन के साथ मिला हुआ था, उसने नहीं उनका खानदान वालों का साथ दिया। अच्छा, फिर मुकम्मल बॉयकॉट की बात आ रही है कि 4 हफ्ते से भी कम मुद्दत मुशरिकीन को चार बड़े बड़े धचके लग गए थे ना। एक हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम ले आए थे, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम ले आए थे, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उनकी सौदेबाजी की पेशकश थी, वही माल देना सरदारी देना, वो सब मुस्तरद कर मतलब मना कर दिया था। फिर जो है दोनों खानदान जो थे बनी हाशिम और बनी मुत्तलिब, उनके लोगों ने कह दिया था भाई हम तो इनको इनकी प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी ले रहे हैं।
تو اب ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ بھائی ظلم و ستم کا اگر ماحول کریٹ کیا نا لڑائی جھگڑے کا، تو پھر اتنا خون بہے گا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ مشرکین سب کے سب ختم ہو جائیں ان دونوں خاندان کے ہاتھوں. تو انہیں بڑا ایک ڈر تھا نا کہ نہیں اب کوئی اور اسٹریٹجی یوز کرنی پڑے گی. تو انہوں نے کیا اسٹریٹجی یوز کی کہ بھائی ان کے خلاف نا مکمل بوائکاٹ کیا جائے. ٹھیک ہے، اب کیا کیا بوائکاٹ میں کیا کیا تھا، مطلب ان دونوں خاندانوں، ٹھیک ہے، ہاشم کے خاندان اور بنی مطلب والا جو خاندان تھا، کہ بھائی ان سے شادی بیاہ نہیں کریں گے، خرید و فروخت کا معاملہ نہیں کریں گے. اب آپ خود بتائیں خرید و فروخت نہیں ہو رہی ہو تو زندگی گزارنا کتنا مشکل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، پھر اٹھے بیٹھیں گے نہیں، میل جول نہیں رکھیں گے، گھروں میں نہیں جائیں گے، بات چیت تک نہیں کریں گے. کب تک نہیں کریں گے یہ ساری چیزیں؟ جب تک وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے ان کے حوالے نہ کر دینا اس میں. ٹھیک ہے، تو ان کو یہ انہوں نے یہ ساری بوائکاٹ کا وہ کر دیا تھا کہ جب تک آپ نہیں راضی ہوں گے، ہمیں نہیں دیں گے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، مطلب ذمہ داری کا ہاتھ نہیں اٹھائیں گے ان کے اوپر سے، ان کی پروٹیکشن کی ذمہ داری کا، تو بس پھر ہم آپ بالکل اپنا آئسولیٹڈ رہیں، ہم میں سے پورا مکہ جو ہے کوئی آپ سے نہیں رابطہ رکھے گا. اچھا پھر کیا ہوا تھا؟ اچھا پھر جو ہے یہ جو بھی پورا معاہدہ، یہ جو سب رولز وغیرہ لکھے گئے تھے کہ یہ ہوگا، تو جس نے یہ لکھے تھے نا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بد دعا دی، اور اس کو ایسی بد دعا لگی کہ اس کا ہاتھ نا پیرالائز ہو گیا. ٹھیک ہے، ایک اس کا ہاں ہاتھ پیرالائز ہو گیا تھا، اور اس طرح ان کی بد دعا قبول ہوئی، اور یہ جو صحیفہ تھا نا، یہ خانہ کعبہ کے اندر لٹکا دیا گیا تھا. اچھا اس کے بعد ہاں پھر یہ جتنے بھی مسلمان تھے نا، مسلمان ہو گئے تھے جتنے لوگ، تو یہ سب شیب ابی طالب ایک گھاٹی تھی وہاں پہ، تو اس میں نا یہ لوگ مطلب کہ وہاں پر چلے گئے تھے، شیب ابی طالب میں چلے گئے تھے، وہاں پہ رہنے لگے تھے بالکل سب سے کٹ کے. اور یہ ہوا کب تھا؟ 7واں سال جب شروع ہوا تھا، سن 6 نبوی، 7واں سال نبوت کا. یعنی سن 6 نبوی میں تو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایمان لے کر آئے تھے نا. ٹھیک ہے، یہ بڑے دو واقعات ہوئے تھے. اور سن 7 نبوی کا بالکل یعنی محرم کی چاند رات، یعنی سال شروع ہی ہوا تھا کہ یہ جو ہے شیب ابی طالب کا واقعہ ہوا. اچھا پھر کیا بتا رہے ہیں کہ ہاں، اور جو غلے کا سامان اور سب کچھ جو بھی مکہ میں آتا تھا نا، وہ مشرکین اتنی مہنگی قیمتوں میں خریدتے تھے کہ ظاہر ہے جو بیچنے آ رہے ہیں، اگر آپ اس کو کہیں گے کہ بھئی یہ 500 کی چیز مثال کے طور پہ میں 1500 کی لے رہا ہوں، تو وہ اتنے مہنگے مہنگے قیمتوں خرید لیتے تھے کہ بھئی وہ جو ہے ان کو نہیں مل رہا ہوتا تھا، جو کہ شیب ابی طالب میں لوگ تھے نا. سوائے جو حرمت کے مہینے تھے نا 4، ان حرمت کے مہینوں میں یہ اس طرح کی پابندیاں نہیں لگائی ہوئی تھی انہوں نے، کہ احترام تو کرتے تھے حرمت کے مہینوں کا. اس کے علاوہ کے جو مہینے تھے، ان 4 مہینوں کے علاوہ، تب ان کی زندگی بہت زیادہ مشکل ہو جاتی تھی. جو یہ سب شیب ابی طالب میں تھے کہ بھائی کھانا پینا کچھ نہیں، تو وہاں کی عورتیں بچے وہ اتنے بلک بلک کے رونا چیخنا کرتے تھے کہ اس گھاٹی کے باہر تک آواز جاری ہوتی تھی نا. اتنا تکلیف برداشت کرتے تھے، لیکن ایمان نہیں انہوں نے چھوڑا. ٹھیک ہے نا، مسلمان ہی رہے وہ. پھر کیا بتا رہے ہیں؟ ہاں پھر بتا رہے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بستر پر جہاں پہ سوتے تھے نا، جس پوزیشن پہ، تو ابو طالب کو خطرہ ہوتا تھا بھائی کوئی دشمن اگر دیکھ لے گا نا کہ یہاں پہ سوئے ہیں، تو جب وہ گہری نیند میں چلے جائیں گے، رات کا کچھ حصہ گزر جائے گا، تو جو دشمن ہے وہ ان کو اٹیک کریں گے اس جگہ پہ. تو جیسے ہی وہ سو جاتے تھے، تو ان کو پھر یہ ہوتا تھا کہ وہ اپنے بھتیجے یعنی ابو طالب جو ان کے دوسرے بھتیجے وغیرہ اور مرد تھے، ان سے ان کی جگہ چینج کر دیتے تھے، تاکہ جو اٹیک کرے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہ ہو. ٹھیک ہے، چلے اب ہم آگے ریڈ کرتے ہیں. کوئی ریڈ کرنا چاہے گا آگے؟ ٹھیک ہے، میں ریڈ کر لیتی ہوں. اچھا، اس محصوری کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دوسرے مسلمان حج کے ایام میں باہر نکلتے تھے اور حج کے لیے آنے والوں سے مل کر انہیں اسلام کی دعوت دیتے تھے. اچھا اچھا، اس موقع پر ابو لہب کی جو حرکت ہوا کرتی تھی اس کا ذکر پچھلے صفحات میں آ چکا ہے. ٹھیک ہے، میں نے کہ اتنی مشکل لائف گزار رہے ہیں، الگ بالکل آئسولیٹ ہو گئے سب سے، لیکن پھر بھی جو لوگ حج کے لیے آتے تھے نا، تو وہاں پہ ان کو جو ہے یہ اسلام کی دعوت ضرور ضرور پیش کرتے تھے نا. ان کے سامنے ایمان اور ساری تقاضے ایمان کے اتنے کلیئر تھے کہ ان کا جو ہو سو ہو، لیکن یہ کام ہم نے چھوڑنا نہیں ہے. تو لیکن اور ابو لہب جو کرتا تھا، ظاہر ہے وہی جو حاجی آتے تھے ان کو اگینسٹ کرنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اور مسلمانوں کے، اور غلط فہمیاں پیدا کرنا اور غلط باتیں کرنا، تو وہ اپنے کام میں لگا ہوا تھا بھائی. اچھا پھر صحیفہ چاک کیا جاتا ہے. ان حالات پر پورے 3 سال گزر گئے. اس کے بعد اچھا 3 سال تک شیب ابی طالب نے یہ تکلیفیں برداشت کی انہوں نے، یعنی سن 10 نبوی تک. اس کے بعد محرم سن 10 نبوت میں صحیفہ چاک کیے جانے اور اس ظالمانہ عہد و پیمان کو ختم کیے جانے کا واقعہ پیش آیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ شروع ہی سے قریش کے کچھ لوگ اگر اس عہد و پیمان سے راضی تھے تو کچھ ناراض بھی تھے،
اور انہیں ناراض لوگوں نے اس صحیفے کو چاک کرنے کی تگودو کی. اچھا بتا رہے ہیں کہ صحیفہ چاک کیا گیا. چاک کیا گیا میرے خیال سے پھاڑا کے سینس میں آئے گا میرے خیال سے. اچھا اگر کسی کو کلیئر ہو تو پلیز بتا دیے گا. جی اچھا اچھا پھاڑ دیا گیا تھا ٹھیک ہے صحیح ہے. اچھا پھر اس کا اصل محرک قبیلہ بنو عامر بن لوی کا ہشام بن عمر نامی ایک شخص تھا. اچھا ہشام بن عمر کا بتایا گیا ہے. یہ رات کی تاریکی میں چپکے چپکے شیب ابی طالب کے اندر غلہ بھیج کر بنو ہاشم کی مدد بھی کیا کرتا تھا. اچھا ٹھیک ہے یہ جو شخص تھا ہشام بن یہ غلہ بھیج کر یعنی اناج وغیرہ بھیج کر بنو ہاشم کی مدد کرتا تھا شیب ابی طالب میں چپکے چپکے. یہ زہیر بن ابی امیہ مخزومی کے پاس پہنچا. زہیر کی ماں عاتکہ عبد المطلب کی صاحبزادی یعنی ابو طالب کی بہن تھی. ٹھیک ہے اور اس سے کہا زہیر کیا تمہیں یہ گوارا ہے کہ تم تو مزے سے کھاؤ پیو اور تمہارے ماموں کا وہ حال ہے جسے تم جانتے ہو. زہیر نے کہا افسوس میں تنہا کیا کر سکتا ہوں. ہاں اگر میرے ساتھ کوئی اور آدمی ہوتا تو میں اس صحیفے کو پھاڑنے کے لیے یقیناً اٹھ پڑتا. اس نے کہا اچھا تو ایک آدمی اور موجود ہے. پوچھا کون ہے. کہا میں ہوں. زہیر نے کہا اچھا تو اب تیسرا آدمی تلاش کرو کہ بھائی سب مل کے جائیں. اکیلا ایک شخص نہیں کچھ کر پائے گا تو چند لوگ جمع کرتے ہیں پھر جا کے صحیفے کو چاک کرتے ہیں. اس پر ہشام مطعم بن عدی کے پاس گیا اور بنو ہاشم اور بنو مطلب سے جو کہ عبد مناف کی اولاد تھے مطعم کے قریبی نسبی تعلق کا ذکر کر کے اس سے ملامت کی کہ اس نے اس ظلم پر قریش کی ہم نوائی کیوں کر کی یعنی ان کا ساتھ کیوں دیا. یاد رہے کہ مطعم بھی عبد مناف ہی کی نسل سے تھا. مطعم نے کہا افسوس میں تنہا کیا کر سکتا ہوں. ہشام نے کہا ایک آدمی اور موجود ہے. مطعم نے پوچھا کون ہے. ہشام نے کہا میں. مطعم نے کہا اچھا ایک تیسرا آدمی تلاش کرو. ہشام نے کہا یہ بھی کر چکا ہوں. پوچھا وہ کون ہے. کہا زہیر بن ابی امیہ. ہاں مطعم نے کہا اچھا تو اب چوتھا آدمی تلاش کرو. اچھا اچھا یہ اوپر کوئی میرے خیال سے مجھ سے حاشیہ مس ہو گیا ہے. نمبر 2 کہاں لکھا ہوا ہے. اچھا میں ریڈ کر دے. اچھا یہ وہ ان حالات پر جو یہ صحیفہ چاک کیا جاتا ہے ہیڈنگ ہے نا اس کے آگے لکھا ہے نا ان حالات پر پورے 3 سال گزر گئے. اس کے بعد محرم سن 10 نبوت میں صحیفہ چاک کیا جانا. اچھا سن 10 نبوت کا بتا رہے ہیں یہ حاشیہ نیچے. اس کی دلیل یہ ہے کہ ابو طالب کی وفات صحیفہ پھاڑ جانے کے 6 ماہ بعد ہوئی. سن 10 نبی میں یعنی کہ. اور صحیح بات یہ ہے کہ ان کی موت رجب کے مہینے میں ہوئی تھی. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں ان کی وفات رمضان میں ہوئی تھی وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کی وفات صحیفہ پھاڑ جانے کے 6 ماہ بعد نہیں بلکہ 8 ماہ اور چند دن بعد ہوئی تھی. دونوں صورتوں میں وہ مہینہ جس میں صحیفہ پھاڑا گیا محرم ثابت ہوتا ہے. ٹھیک ہے اچھا سوری. اچھا اس پر ہشام بن ابو البختری بن ہشام کے پاس گیا اور اس سے بھی اسی طرح کی گفتگو کی. اچھا وہ چوتھا کوئی شخص ڈھونڈ رہے تھے نا تو ابو البختری بن ہشام کے پاس گیا اور اس سے بھی اسی طرح کی گفتگو کی جیسے مطعم سے کی تھی. اس نے کہا بھلا کوئی اس کی تائید بھی کرنے والا ہے. ہشام نے کہا ہاں. پوچھا کون. کہا زہیر بن ابی امیہ مطعم بن عدی اور میں. ٹھیک ہے ابو البختری نے بھی پوچھا کہ اور بھی ہے کوئی لوگ جو اس بات کو مان رہے ہیں. اچھا تو اس طرح 4 لوگ ہو گئے. اس نے کہا اچھا تو اب 5واں آدمی ڈھونڈو. اس کے لیے ہشام زمعہ بن اسود بن مطلب بن اسد کے پاس گیا اور اس سے گفتگو کرتے ہوئے بنو ہاشم کی قرابت اور ان کے حقوق یاد دلائے. اس نے کہا بھلا جس کام کے لیے مجھے بلا رہے ہو اس سے کوئی اور بھی متفق ہے. ہشام نے اس بات میں جواب دیا اور سب کے نام بتلائے. اس کے بعد ان لوگوں نے ہجون کے پاس جمع ہو کر آپس میں یہ عہد و پیمان کیا کہ صحیفہ چاک کرنا ہے. زہیر نے کہا میں ابتدا کروں گا. اچھا زہیر نے کہا میں ابتدا کروں گا یعنی سب سے پہلے میں ہی زبان کھولوں گا. ٹھیک ہے یہ لوگ 5 جمع ہو گئے تھے. اب صحیفہ چاک کرنے کا ارادہ کیا جا رہا ہے. صبح ہوئی تو سب لوگ حسب معمول اپنی اپنی محفلوں میں پہنچے. زہیر بھی ایک جوڑا زیبتن کیے ہوئے پہنچا. پہلے بیت اللہ کے 7 چکر لگائے پھر لوگوں سے مخاطب ہو کر بولا مکے والوں کیا ہم کھانا کھائیں کپڑے پہنے اور بنو ہاشم تباہ و برباد ہو. نہ ان کے ہاتھ کچھ
बेचा जाए, ना उनसे कुछ खरीदा जाए। खुदा की कसम मैं बैठ नहीं सकता यहाँ तक कि इस जालिमाना और कुराबत शिकन सहीफे को चाक कर दिया जाए। अच्छा, वो वहां जो लोग मौजूद थे बैतुल्लाह के पास, उनको बता रहे हैं कि तुम लोग को ये मंजूर है कि बनु हाशिम वहां तबाह बर्बाद हो रहे हो, भूखे प्यासे फाके हुए हुए हो उनको, और तुम लोग यहाँ मजे से खाओ पियो अपना नॉर्मल लाइफ गुजारो, तो ये कौन सा तरीका है? तो जो है फिर क्या हुआ, अबू जहल जो मस्जिद हराम के गोशे में मौजूद था बोला, तुम गलत कहते हो, खुदा की कसम इसे फाड़ा नहीं जा सकता। अच्छा, वो खत हमेशा की तरह खड़ा हो गया, भाई इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन। इस पर जमा बिन असवद ने कहा, बखुदा तुम ज्यादा गलत कहते हो, जब ये सहीफा लिखा गया था तब भी हम इससे राजी ना थे। इस पर अबुल बख्तरी ने गिरा लगाई, जमा ठीक कह रहा है, इसमें जो कुछ लिखा गया है उससे ना हम राजी हैं ना उसे मानने को तैयार है। इसके बाद मुदअम बिन अदी ने कहा, तुम दोनों ठीक कहते हो और जो इसके खिलाफ कहता है गलत कहता है। हम इस सहीफे से और इसमें जो कुछ लिखा हुआ है उससे अल्लाह के हुजूर बरात का इजहार करते हैं, यानी हम इससे बिल्कुल गैर ताल्लुकी, हम इससे कोई ताल्लुक नहीं रखते, हम नहीं इसको मानते ना जो कुछ सहीफे पे लिखा है। तो सबसे पहले एक शख्स, जो 5 की टीम बना के लोग गए थे ना, सबसे पहले एक शख्स ने बोला, फिर दूसरे ने उसकी हिमायत में बोला। इस तरह अच्छा होता है ना। देखिए, अल्लाह ताला यहाँ पे जमात की कितनी इंपॉर्टेंस बता रहे हैं कि कोई चीज हमें समझ आ जाती है ना कि हमें ये काम करना है, तो उसके लिए ना बहुत जरूरी होता है जमात के लोगों का साथ। ठीक है, अकेले नहीं निकल जाना चाहिए कि बस अकेले मुझे समझ आ गया है, बस अब मैं आगे सबका मुकाबला। कोशिश करनी चाहिए, अतल इम्कान कोशिश करनी चाहिए कि अपने साथ ना आप और मेंबर्स को भी जमा करें, उनसे डिस्कशन करें और फिर देखें कि आप लोग सेम पेज पे आते हैं कि नहीं। तो जितनी ज्यादा जमात स्ट्रांग होगी ना, उतना ज्यादा फिर आसान हो जाता है काम करना ना। तो इन लोगों ने पहले एक एक करके एक एक के पास गए, जमात बनाई, कोई आसान काम तो नहीं होता ना जमात बनाना। फिर भी अब देखो उसका कितना फायदा हो रहा है ना। ठीक है, अब उन्होंने कहा भाई हम तो इससे बिल्कुल गैर ताल्लुकी का बिल्कुल वो ऐलान करते हैं, हम नहीं इस सहीफे को मानते। फिर हिशाम बिन आम्र ने भी इसी तरह की बात कही। ठीक है, ये माजरा देखकर अबू जहल ने कहा, "हुँ, ये बात रात में तय की गई है और इसका मशवरा यहाँ की बजाय कहीं और किया गया है।" इस दौरान अबू तालिब भी हरम पाक के एक गोशे में मौजूद थे। ठीक है ना, ये 5 लोग मौजूद थे जो अपनी जमात बना के गए थे। और भी बहुत सारे लोग वहां मुशरिकीन वगैरह मौजूद थे। और कौन कौन था? अबू जहल भी वहां मौजूद था और अबू तालिब भी वहां मौजूद थे। इस दौरान अबू तालिब भी हरम पाक के गोशे में मौजूद थे। उनके आने की वजह ये थी कि अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सहीफे के बारे में ये खबर दी थी कि इस पर अल्लाह ताला ने कीड़े भेज दिए हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, ये उनको खबर मिली यानी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए ना, कि जो है सहीफे पे कीड़े भेज दिए हैं जिन्होंने जुल्म सितम और कराबत शिकनी की सारी बातें चट कर दी हैं। अच्छा अच्छा, यानी बॉयकॉट का उसके ऊपर जो जो बातें लिखी हुई थी, वो सारी बातें जो है कीड़ों ने खा लिया, यानी कि बिल्कुल वो मिटा दिया, एक तरह से खत्म कर दिया है उन सब बातों को, जो कतर रहमी और ये सारी बातें जो भी लिखी थी बॉयकॉट वगैरह की। और सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ व जल का जिक्र बाकी छोड़ा है, कि अच्छा बस उसके ऊपर अल्लाह ताला का जिक्र सहीफे पे था, यानी कि कोई ना कोई। ठीक है, अच्छा वो था, बस वो जिक्र बाकी रह गया है। बाकी जो सब बातें बेकार सी थी वो सब के सब कीड़े खा गए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा को ये बात बताई, तो वो कुरैश से ये कहने आए थे कि उनके भतीजे ने उन्हें ये और ये खबर दी है, अगर वो झूठा साबित हुआ। अच्छा सॉरी, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा को ये बात बताई, तो वो कुरैश से ये कहने आए थे कि उनके भतीजे ने उन्हें ये और ये खबर दी है, अगर वो झूठा साबित हुआ तो हम तुम्हारे और उसके दरमियान से हट जाएंगे और तुम्हारा जो जी चाहे करना। अच्छा ठीक है, ये सहीफा खाने काबा के अंदर था ना। तो फिर जो अबू तालिब थे उन्होंने बताया कि भाई मेरे भतीजे ने ये बात बताई है कि जो सहीफा अंदर है ना, उसके ऊपर से सारी चीजों को कीड़े खा चुके हैं, जो जो सब बातें लिखी हुई थी। बस अल्लाह अज़्ज़ व जल का जो नाम लिखा हुआ है और उनका जो जिक्र है अल्लाह पाक का, वो रह गया है उस पे। तो मैं ये सब तुमको बताने आया हूँ, तो ठीक है आप चल के देख लेते हैं। लेकिन अगर वो सच्चा साबित हुआ, यानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे साबित हुए, तो तुम्हें हमारे बॉयकॉट और जुल्म से बाज आना होगा। ठीक है ना, कि अगर वाकई में कीड़े वो सब कुछ खा चुके हो और सिर्फ अल्लाह ताला का जिक्र उस पे रह गया हो, तो फिर जो है ये सब जो बॉयकॉट और ये जो 3 साल से चल रहा था जुल्म, ये सब तुमको खत्म करना होगा और हमें नॉर्मल लोगों की तरह ट्रीट करना होगा। जब कुरैश को ये बताया गया तो उन्होंने कहा,
आप इंसाफ की बात कह रहे हैं, चलो उनको समझ आ गई कुरैश को कि जो बात करे एक इंसान को कैसे पता चल सकता है। वो वहां पे तो नहीं थे ना खाने काबा के पास रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तो वहां घाटी में थे शेब अबी तालिब में। तो वहां से उनको यहाँ की न्यूज कैसे मिल सकती है? ठीक है ना। तो इसलिए उनको लगा कि हाँ नहीं, बात तो ये इंसाफ की है कि अगर वाकई में उनको अल्लाह ताला का ऐसे मैसेज आ गया है और उनको ये चीजें वहां बैठे बैठे पता चल गई हैं कि ये सब सहीफे के साथ हुआ है, तो फिर तो बात सही है जो ये कह रहे हैं, फिर हमें जुल्म और बाइकॉट खत्म करना चाहिए। ठीक है। इधर अबू जहल और बाकी लोगों की, अच्छा जो भी मैं रीड कर रही हूँ ना, कोई भी बात ऐसी हो कि कहीं पे कोई स्टक हो जाए, कोई भी चीज ऐसी हो समझ ना आ रही हो, या आपको लगे कि कोई चीज मैं सही एक्सप्लेन नहीं कर रही, आप उसको बेटर एक्सप्लेन कर सकते हैं, या कोई हदीस उससे रिलेटेड, आयत रिलेटेड उससे याद आए, कोई भी चीज हो, तो प्लीज मुझे स्टॉप करिएगा, ठीक है ना, ताकि हम उसको फिर डिस्कस कर लें। हम्म। इधर अबू जहल और बाकी लोगों की नोक झोंक खत्म हुई तो मुतअम बिन अदी सहीफा चाक करने के लिए उठा। अच्छा, नोक झोंक यानी वही सब जो बातें कर रहे थे वो खत्म हुई, तो फिर वो खड़ा हुआ कि चलो भाई अब सहीफा चाक किया जाए। कौन? मुतअम बिन अदी, उन 5 मेंबर्स में से जमात के एक शख्स। ये क्या देखता है कि वाकई कीड़ों ने उसका सफाया कर दिया है। सिर्फ बिस्मी कल्लाहुम्मा, बिस्मी कल्लाहुम्मा बाकी रह गया है, और जहां जहां अल्लाह का नाम था वो बचा है, कीड़ों ने उससे नहीं खाया था। यानी बीच में मेरे ख्याल से कई जगह पे जिक्र होगा, अल्लाह ताला का नाम लिखा गया होगा, तो बस वो जगह कीड़ों ने छोड़ी है, और बाकी सब कुछ खा गया है, कि खा गए हैं कीड़े जो कुछ भी उस पे लिखा था। इसके बाद सहीफा चाक हो गया, फाड़ दिया गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बकिया तमाम हजरात शेब अबी तालिब से निकल आए, और मुशरिकीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की एक अजीम और शान निशानी देखी। सोचने का मकाम है, 3 साल से जितनी मुश्किलों में रह रहे थे, बस वो 4 महीने थोड़ा उनको थोड़ा बहुत सुकून के मिल जाते थे, हुर्मत वाले महीने। और इतनी तकलीफ, इतनी मुश्किल में, सिर्फ इमेजिन करें हमें 3 दिन के लिए कोई इस तरह से रख दे, खाना पीना ना मिले, हमसे कोई मिल नहीं रहा, कोई बात नहीं कर रहा, इतना हकीर कमतर समझा जा रहा है, तो कैसा ईमान इंसान का डगमगाने लगता है ना। 3 साल तक वो वहां पर जो है रहे थे शेब अबी तालिब में, और फिर एक दिन आया कि अल्लाह ताला ने इस तरह करम किया, और जो उनके ऊपर आजमाइश थी वो सारी खत्म हुई, और अब वो सब वहां से निकले। ठीक है। और अल्लाह ताला ने कितना क्लियर कट निशानी पूरे मक्का के मुशरिकीन के सामने रख दी कि देखो एक शख्स आ भी नहीं रहा खाने काबा, उससे क्या पता। और ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने उनको बता दी कि भाई कीड़ों ने खा लिया है, ये हुआ है। अबू तालिब फिर आए, लोगों तक मैसेज पहुंचाया, सारी चीजें मतलब क्लियर कट था सब उनके सामने। तो ये भी अल्लाह ताला की तरफ से, वैसे भी अल्लाह ताला बहुत सारी निशानियां दिखाई चुके थे, ये भी इतनी साफ साफ निशानी थी उन मुशरिकीन के सामने। तो अल्लाह ताला निशानियां दिखाते रहते हैं, यहाँ भी जितने भी इस दुनिया में लोग अभी भी मौजूद हैं, वो अल्लाह ताला की निशानियां हमारे सामने आती रहती है। हिदायत पकड़ना, फिर हमें कोशिश करना, उसके बारे में फाइंड आउट करना, फिर उलमा से और जो इल्म वाले लोग हैं उनसे डिस्कस करना, ये सारी चीजें फिर हम मेहनत करनी पड़ती है अपने एंड पे ना हिदायत हासिल करने के लिए। हर चीज ऐसे बैठे बिठाए नहीं हो जाती। तो लेकिन निशानी अल्लाह ताला सबके सामने लाते हैं, लेकिन उनका रवैया वही रहा जिसका जिक्र इस आयत में, ये देखें बता दिया, नबूवत की साफ निशानी आ गई थी, लेकिन रवैया वही रहा उनका। अब आयत में क्या आया ये पढ़ते हैं। अगर वो कोई निशानी देखते हैं तो रुख फेर लेते हैं और कहते हैं कि ये तो चलता फिरता जादू है। ठीक है। अब कोई चीज अब उन्हें दिख गई ना निशानी, कि भाई उनको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मैसेज पहुंच गया था, उन्हें कैसे इतनी बड़ी हकीकत का इल्म हो गया, तो बस वो उस पर ले आते हैं सारी बातों को कि भाई ये तो कोई जादू है, कोई जिन होगा, कोई होगा जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाके ये सब बातें बताता होगा। वो इस चीज को मानने को ही तैयार नहीं थे कि भाई अल्लाह ताला ये मैसेजेस उन तक पहुंचा रहे हैं इतनी क्लियर कर, वो हर चीज को जादू के ऊपर रख देते थे। चुनांचे मुशरिकीन ने इस निशानी से भी रुख फेर लिया और अपने कुफर की राह में चंद कदम और आगे बढ़े। अच्छा, हाशिया पढ़ लेते हैं। अच्छा, अपने कुफर की राह में, और यानी कि वैसे ही इतना कुछ कर चुके थे, लेकिन अब मजीद वो आगे कदम ले रहे थे। बॉयकॉट की ये तफसील हस्बे झेल माखज से मुरतब की गई है। सही बुखारी बाब नुजूल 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 नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमक्का। अच्छा, बाप का नंबर बताया गया है, तकासिमुल मुशरिकीन अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, ये पूरा रेफरेंस दिया है उन्होंने। इन माखज में कदर अख्तिलाफ भी है, हमने कराइन की रोशनी में राजे पहलू दर्ज किया है। अच्छा, कि बायकॉट में डिटेल्स क्या बताए, जो भी बताई गई है ना, तो कह रहे हैं थोड़ा बहुत ज़ाहिर है अख्तिलाफ है, लेकिन मेन मैसेज तो हम तक पहुंच गया ना, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आगे कोई रीड करना चाहेगा तो रीड कर सकता है।
نہیں تو ٹھیک ہے، میں کنٹینیو کر لیتی ہوں. ابو طالب کی خدمت میں قریش کا آخری وفد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیب ابی طالب سے نکلنے کے بعد پھر حسب معمول دعوت و تبلیغ کا کام شروع کر دیا. اور اب مشرقین نے اگرچہ بائیکاٹ ختم کر دیا تھا، لیکن وہ بھی حسب معمول مسلمانوں پر دباؤ ڈالنے اور اللہ کی راہ سے روکنے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے نا، شیب ابی طالب سے باہر آ گئے، وہ جو صحیفہ تھا چاک کر دیا، اب وہ سب چیزیں نہیں اپلائی ہو رہی تھی بائیکاٹ کی. لیکن مشرقین نے باز تو نہیں آنا تھا نا، تو وہ دباؤ تو ڈال ہی رہے تھے مسلمانوں پہ کہ بھائی اپنا دین چھوڑے، یہ سب دعوت و تبلیغ کا کام یہ سب چھوڑے، اپنا نارمل پہلے جیسے زندگی گزار رہے تھے اس کو کنٹینیو کریں. اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں کام کرنے سے ان کو روکا. ٹھیک ہے، کام کرنے سے، عبادت کرنے سے، دعوت و تبلیغ کرنے سے مسلسل روکنا ان کا جاری تھا. اور جہاں تک ابو طالب کا تعلق ہے تو وہ بھی اپنی دیرینہ روایت کے مطابق پوری جان سپاری کے ساتھ اپنے بھتیجے کی حمایت و حفاظت میں لگے ہوئے تھے. تو ابو طالب تو ہم کو پتہ ہے کتنی محبت کرتے تھے، کتنا سپورٹ کرتے تھے، کتنی حفاظت کے لیے فرنٹ پہ رہتے تھے. تو وہ ان کا جو ہے وہ طریقہ جاری رہا. لیکن اب ان کی عمر 80 سال سے متجاوز ہو چلی تھی. ٹھیک ہے، 80 ایئرز اولڈ ہو گئے تھے وہ، کب سے شروع سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال رکھ رہے تھے، اور اب 80 سال عمر ہو گئی تھی. کئی سال سے پے در پے سنگین آلام و حوادث نے اور خصوصاً محسوری نے انہیں توڑ کر رکھ دیا تھا. ٹھیک ہے، جو اتنی مشکلات پیش، وہ کہتے تھے نا کہ بس اب مجھ سے نہیں برداشت ہو رہا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد ہے نا، انہوں نے ایک دفعہ سمجھایا تھا کہ اب میرے اندر اتنی ہمت قوت نہیں ہے کہ میں لوگوں کا مقابلہ کروں اور ساری چیزیں. لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، ظاہر ہے وہ کہتے تھے میں اللہ تعالیٰ نے جو مجھے کام دیا ہے وہ تو مجھے بجا لانا ہے. تو وہ بالکل نا اتنے سارے مشکلات جو پیش آئیں اس کی وجہ سے ٹوٹ کر رہ گئے تھے. اور یہ جو محصوری ہوئی تھی، یعنی 3 سال تک جو شیب ابی طالب میں سب رہے، کوئی چھوٹا عرصہ تو نہیں تھا نا، تو وہ بالکل تھک گئے تھے، ٹوٹ کر رہ گئے تھے نا. کون؟ ابو طالب، چچا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے. ان کے کیا لکھا، قوا مزمحل ہو گئے تھے اور کمر ٹوٹ چکی تھی. چنانچہ گھاٹی سے، یعنی کہ 80 سال کی عمر تک بھی انہوں نے پورا سپورٹ کیا تھا انہیں. اب جا کے بتا رہے ہیں اب ان کی جو ہے ظاہر ہے تھوڑی قوت وغیرہ کم ہونے لگ جاتی ہے، عمر آ جاتی ہے. چنانچہ گھاٹی سے نکلنے کے بعد چند ہی مہینے گزرے تھے کہ انہیں سخت بیماری نے آن پکڑا. اچھا، چند مہینوں بعد، ٹھیک ہے نا، سخت بیماری نے ان کو آن پکڑا. اس موقع پر مشرکین نے سوچا کہ اگر ابو طالب کا انتقال ہو گیا اور اس کے بعد ہم نے اس کے بھتیجے پر کوئی زیادتی کی تو بڑی بدنامی ہوگی. کیا مطلب؟ ابو طالب کا انتقال ہو گیا اور انتقال کے بعد ہم نے اس کے بھتیجے پر کوئی زیادتی کی تو بڑی بدنامی ہوگی. اس لیے ابو طالب کے سامنے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی معاملہ طے کر لینا چاہیے. اچھا، مجھے جو سمجھ آ رہا ہے اس سے وہ یہی سمجھ آ رہا ہے کہ ابو طالب بھی ایک مطلب وہ بہت زیادہ اسٹرانگ پرسنالٹی تھے نا، تو وہ ان کو پروٹیکٹ کر رہے تھے. تو ان کے انتقال کے بعد کیا تو ان کی بزدلی سامنے آ جائے گی نا کہ ہاں بھائی ابو طالب جب زندہ تھے تب تو تم لوگوں سے کچھ ہوا نہیں، ٹھیک ہے، تب تو بزدل بنے رہے، نہیں کچھ کر پائے. اب جب انتقال ہو گیا ہے تو اب تم نے، اچھا قتل کی بات ہو رہی ہے نا میرے خیال، ہاں کوئی زیادتی کی، اب زیادتی کرنا شروع ہو گئے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ دو مین وجہ تھی نا جس کی وجہ سے زیادتی نہیں کر پا. ویسے تو بہت وجوہات تھی. ایک یہ کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خود وہ اتنا احترام اور عزت کرتے تھے، جو ان کی پرسنالٹی تھی کہ بڑا مشکل تھا ان کے اوپر ڈائریکٹلی ظلم و ستم کرنا نا. وہ تو اب چند لوگ تھے، ابو لہب اور ابو جہل جیسے بدقسمت لوگ تھے جو پھر بھی کرنے کی کوشش کر لیتے تھے. باقی لوگوں کے لیے مشکل تھا نا اٹمپٹ لینا بھی، صحیح ہے. اور دوسرا ابو طالب کی حمایت، وہ بڑا مشکل تھا کہ بھئی ابو طالب کے سامنے وہ دیوار بن کے کھڑے رہتے تھے نا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. تو انہیں تھا کہ اب ان کا انتقال ہو گیا تو اب ہم زیادتی کریں تو یہ تو ہماری تو بڑی بدنامی ہو جائے گی، ہماری جو بزدلی ہمارے اندر سب کے سامنے آ جائے گی. تو اب ان کی زندگی میں ہی انہیں آئیڈیا ہو رہا تھا نا، اتنے بیمار ہو گئے، اتنی عمر ہو گئی ہے، تو تھوڑا آئیڈیا ہو جاتا ہے نا کہ مے بی ان کی زندگی اینڈ ہونے والی ہو. تو ان کی زندگی میں کوئی معاملہ کر لیتے ہیں ایسا نا کہ اچھا آگے ڈیٹیلز آ رہی ہے. اس سلسلے میں وہ بعض ایسی رعایتیں بھی دینے کے لیے تیار ہو گئے جس پر اب تک راضی نہ تھے. اچھا، رعایتیں یعنی کہ ان کو ایز کرنے کے لیے، یعنی ان کے لیے آسانیاں کرنے کے لیے. اب وہ کیا آ رہا ہے، چنانچہ ان کا ایک وفد ابو طالب کی خدمت میں حاضر ہوا اور یہ ان کا آخری وفد تھا. اچھا، ان کی کوئی ڈیلیگیشن جو ہے ابو طالب کے پاس حاضر ہوئی. اب دیکھتے ہیں کیا تھا آخری وفد. ابن اسحاق وغیرہ کا بیان ہے کہ جب ابو طالب بیمار پڑ گئے اور قریش کو معلوم ہوا کہ ان کی حالت غیر ہوتی جا رہی ہے تو انہوں نے آپس میں کہا کہ دیکھو حمزہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما مسلمان ہو چکے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین قریش کے ہر قبیلے میں پھیل چکا.
سبحان اللہ. اس لیے چلو ابو طالب کے پاس چلے کہ وہ اپنے بھتیجے کو کسی بات کا پابند کرے اور ہم سے بھی ان کے متعلق عہد لے لے، کیونکہ واللہ ہمیں اندیشہ ہے لوگ اس کی وفات کے بعد ہمارے قابو میں نہ رہیں گے. اچھا، ایک روایت یہ ہے کہ ہمیں اندیشہ ہے کہ یہ بڈھا مر گیا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کوئی گڑبڑ ہو گئی تو عرب ہمیں تانا دیں گے، کہیں گے کہ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑے رکھا اور اس کے خلاف کچھ کرنے کی ہمت نہ کی، لیکن جب اس کا چچا مر گیا تو اس پر چڑھ دوڑے. اچھا چلیے، اب یہ اس میں ڈیٹیلز تھوڑا ایکسپلینیشن چاہیے، وہ ہم میں انشاءاللہ کل کریں گے، ٹھیک ہے. تو اب یہ بتائیے کہ ہم اپنا سیشن اینڈ کریں گے دعا کے ساتھ، تو کوئی دعا کرانا چاہے گا؟ اچھا صحیح ہے، آج کوئی دعا نہیں کرا سکتا تو میں کوشش کرتی ہوں، ٹھیک ہے. مجھے اتنی اچھی دعا کرانی آتی تو نہیں ہے. جی جی سفیان جی، آپ میں کرا کچھ کہنا دوں چاہو پر یہ گے؟ جی جی پلیز آپ کرا دیں. میں کروا دوں اچھا اب جی جی آپ دعا کرا دیں، لیکن ایک کام کرتے ہیں، سیشن کو اینڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ دعا بیچ میں رہ نہ جائے، اور پھر سب دوبارہ جوائن کر لیں اسی لنک کے ساتھ. ٹھیک ہے چلیے، سب دوبارہ جوائن کر لیں، میں اینڈ کر رہی ہوں.